फरमाए दीजिएगा कि हम देख चुके हैं कि इद्दत केस मातहत अदालत से 7 बरस की कैद हुई, लेकिन हाई कोर्ट से बरी हो गए इमरान खान साहब इसी साल जुलाई में। फिर साइफर केस में भी 10 बरस की कैद थी, वहाँ भी हाई कोर्ट से जून 2024 में ही बरी हो गए। तोशा खाना में भी अदालत से 3 और 14 बरस की कैद देखने को मिली और वहाँ भी इसी साल अप्रैल के अंदर सज़ा मुअत्तल कर दी गई। आज तोशा खाना 2 में ज़मानत मंजूर हो गई है, लेकिन अभी भी 190 मिलियन केस में मुकदमा ज़ेर समात है। गो के इमरान खान जो हैं इस हवाले से उनकी ज़मानत मंजूर हुई हुई है। फरमाई दीजिएगा कि अभी एज ऑफ राइट नाउ क्या सूरत हाल आपको दिख रही है? 9 मई के केसेस कुछ हैं, मुकदमात इस्लामाबाद और पंजाब में ज़ेर इल्तिवा हैं। बहुत शुक्रिया मेहर। आपने जो समराइज़ किया मैं उसमें आपके क्वेश्चन के पर्सपेक्टिव से 9 में थोड़ा-सा ऐड करता चलूँ कि अब से 3 दिन पहले लाहौर में जो 9 मई का केस था, उसके अंदर भी इमरान खान साहब को बेल ग्रांट की गई थी। 3 या 4 दिन पहले की बात है। जिसमें अदालत ने बड़ी स्केदिंग ऑब्जर्वेशंस दी प्रोसिक्यूशन के बारे में और ये कहा कि इस मुकदमे को इतनी लगता है, और ये मैं अदालत के ऑर्डर्स के अल्फाज कह रहा हूँ कि लगता है कि बहुत ही नॉन सीरियसनेस के साथ परसू किया गया, क्योंकि उस मुकदमे के अंदर यहाँ तक बात सामने आई कि जिस पूरे बेसिस पे इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ इसमें कंस्पिरेसी का मुकदमा बनाया गया था, वो ये था कि 2 पुलिस वालों ने कुछ पीटीआई के वर्कर्स को उस मुकदमे में सुना कि जी हम इमरान खान साहब के कहने पे काम कर रहे हैं। इस बेसिस के बावजूद उन 2 पुलिस ऑफिसर्स का ना कभी बयान रिकॉर्ड किया गया, ना कुछ और किया गया। बात समरी में कहने का मकसद ये है, जिस तरह भी आपने शुरू में फरमाया कि इमरान खान साहब के खिलाफ बहुत सारे केसेस बने भी। हम सब भी चाहते हैं कि उनका कानून और आइन के मुताबिक फैसला हो, अगर गलती है तो सज़ा मिले, अगर नहीं तो रिहाई हो। लेकिन लग ये रहा है कि जितनी भी बात ट्रायल कोर्ट के अंदर होती है, जितनी भी बात हुकूमत और इन्वेस्टिगेटिव एजेंसीज, ख़ास तौर पे जो इन्वेस्टिगेशन और प्रोसिक्यूशन है, वो इन मुख्तलिफ केसेस के अंदर कुछ हुकूमत के पास है, कुछ नैब के पास है, बट बेसिकली हुकूमत के पास इन्वेस्टिगेशन और प्रोसिक्यूशन है कि जब भी वो किसी रीजनेबल फोरम पे चेक होती है, जैसे भी आपने बताया इस्लामाबाद हाई कोर्ट में माजी में हुई, लाहौर हाई कोर्ट में हुई, सुप्रीम कोर्ट तक जब बेल मैटर के अंदर इमरान खान साहब का मुकदमा गया, तो ट्रायल कोर्ट के बाद जितनी भी सीनियर अदालतें हैं वो एक कंसिस्टेंट ऑब्जर्वेशन देती हुई नजर आती हैं। और वो कंसिस्टेंट ऑब्जर्वेशन ये है, जो कि आज के बेल ऑर्डर के अंदर भी इमरान खान साहब के आई, कि बड़ी नॉन सीरियस प्रोसिक्यूशन और इन्वेस्टिगेशन की स्ट्रैटेजी सामने आई। ये बात का फॉर एग्जांपल आज ये वाजे किया गया कि पूरी चार्जशीट के अंदर, एफआईआर के अंदर मुख्तलिफ लोगों का नाम है, लेकिन मेन अक्यूज्ड कौन है ये आज की अदालत ने ऑब्जर्व किया कि इसका कोई तस्करा नहीं, इवन चालान में कोई तस्करा नहीं। इस बात का कोई तस्करा नहीं कि क्या वजह थी कि डिले के बाद एफआईआर काटी। इस बात का भी कोई तस्करा नहीं कि जो एक्चुअल फाइनेंशियल बेनिफिट है वो किधर रिकॉर्ड हुआ। ये इस तरह की बुनियादी कुछ कानूनी सवालात हैं जो हर मुकदमे में ट्रायल कोर्ट के अंदर तो बताया जाता है कि बहुत अच्छी तरह से बड़े सिक्का बंद शवाहिद मौजूद हैं, लेकिन जैसे ही हाई कोर्ट्स में, सुप्रीम कोर्ट में मुकदमात आते हैं तो हम देखते हैं उसमें बहुत सारे सुकुम हैं। हुकूमत को, इन्वेस्टिगेटिव एजेंसीज को, प्रोसिक्यूशन को एक प्रिंसिपल फैसला करना चाहिए कि अगर वाकई आपके पास ऐसे शवाहिद हैं जो कि अदालतों को किसी वजह से आप नहीं दिखा रहे, तो प्लीज़ मेहरबानी करके दिखा दें ताकि आपका सिक्का बंद केस प्रूव हो सके। और अगर नहीं है तो इसको इन मुकदमात को इस तरह ना चलाएं कि आहिस्ता आहिस्ता चलें। सियासी तो कुछ इसमें से माइलेज हो सकता है मौसूल हो जाए, इमरान खान साहब अभी जेल में है, शायद जेल में ही रहें, लेकिन जो हमारा कलेक्टिव एतबार है अदालती हमारी निज़ाम से, इन्वेस्टिगेशन से, प्रोसिक्यूशन से, इस्तगासे दीगर से। चीज़ों से, ठीक है। ये उसको बड़ा बहुत सख्त रेलेवेंट ठेस पॉइंट पहुंच रही है। साद ने रेज किया है। फाहद साहब, तोशाखाना 2 केस में इमरान खान को एक्यूज थे, मेन एक्यूज तो बुशरा बीबी थी। अब फर्दर इंक्वायरी का केस इस्टेब्लिश होगा, लेकिन बीबी को क्योंकि बेल ग्रांट हो गई थी तो ये भी इनेविटेबली लग रहा था कि इनको भी होगी। अब बावजूद इसके अब हम जानते हैं पिंडी में 9 मई के केसेस में इमरान खान की बेल हो गई है, लाहौर में भी 4 केसेस में बेल हो गई है, बाकी 9 मई के 4 केसेस अभी हैं जिनमें कहा जा रहा है कि पोस्ट अरेस्ट बेल के वो मुंतजर हैं। लेकिन जो केसेस अभी गिनवाए जा रहे हैं, जो जुडिशल हैं, वहाँ जमानत मिलती है तो वो आज़ाद हैं। बट इट्स वेरी इंटरेस्टिंग राइट नाउ,
جس طرح ساتھ بھی ابھی کنیکٹ کر رہے تھے، اگر یہ میجر کیسز جو ہم نے گنوائے ہیں، جو عمران خان قانونی جنگ لڑ کے ان میں سے آزاد ہو کے نکل کر آ گئے ہیں، سائفر ہو گیا، عدت ہو گیا، اب ان کی سزائیں کل عدم ہو گئیں، توشہ خانہ 1 ہو گیا، آج کی ضمانت ہو گئی، القادر کا بھی بہرحال فیصلہ آنا ہے، مگر باوجود اس کے حکومت وقت کا یہ مینٹین کرنا کہ بھائی صاحب باہر نہیں آ رہے، وہ عطا تاڑ صاحب نے آج 2 ٹوک الفاظ میں یہ بات کہی ہے کہ رہائی نہیں ہو رہی ان کی، تو سیاسی معاملہ ہے قانونی سے زیادہ؟ دیکھیے میرے خیال میں جہاں پہ عمران خان صاحب کی رہائی کا ایشو آتا ہے تو وہ پولیٹیکل ایشو بن جاتا ہے، اور جو یہ تمام تر کیسز ہیں جن کے حوالے سے ہم یعنی پورے 1 سال سے ہم سنتے آ رہے ہیں کہ ان میں کس طرح کی کارروائی ہو رہی ہے، یہ ان میں تو پہلے بھی ہمیں معلوم تھا کہ ان کیسز میں کچھ زیادہ جو ہے وہ مواد نہیں ہے، تو اس لیے کم از کم میں تو ذاتی طور پر حیران نہیں ہوں اگر دیز کیسز سیم ٹو بی فالنگ اپارٹ، لیکن یہ ایک پولیٹیکل ایشو ہے، اور عمران خان کا صاحب کا جو ریسٹ ہے وہ ایک تو لارجر ایک پولیٹیکل بیٹل ہو رہی ہے پاکستان میں، اس کا ایک سب سے امپورٹنٹ جز ہے، تو اس میں ایگزیکٹو کے پاس بہت سارے ایسے آپشنز ہیں، پاورز ہیں، جن کو وہ استعمال کر کے اور یہ انشور کر سکتے ہیں کہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ تمام تر بیلز کے باوجود جو ہیں وہ ان کو رہائی حاصل نہ ہو، تو آج جو انفارمیشن منسٹر کے بیان کا حوالہ دے رہی ہیں وہ اس بات کو یعنی ایک طریقے سے ویلیڈیٹ کر رہا ہے کہ جب تک یہ جو بگ پولیٹیکل کوسچنز آف دا ڈے جب تک یہ ایڈریس نہیں ہوں گے تب تک یہ ایکسپیکٹ کرنا کہ عدلیہ کے فیصلوں سے عمران خان صاحب باہر آ جائیں گے اور ایک بار پھر جو ہے وہ ایک لیڈنگ رول جو ہے وہ اڈاپٹ کر لیں گے اپنی جماعت کے حوالے سے، مجھے تو کم از کم یہ ان دا نیئر فیوچر ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا۔ So this is more about policy and circumstances, to be fair. It has nothing to do with law. دیکھیے لا میں تو جو ہو رہا ہے وہ تو ہمیں نظر آ رہا ہے، جو ان کے عمران خان صاحب کے اوپر اور ان کی بیگم کے اوپر جو کیسز تھے ان میں یا تو ان کو بیل ملتی جا رہی ہے یا سزا معطل ہوتی جا رہی ہے، تو وہ تو ہمیں نظر آ رہا ہے، اور یہ جو ابھی ساتھ بات کر رہے تھے پروسیکیوشن کی جس طریقے سے جو پرفارمنس ہے یہ بھی کوئی حیرانی کی بات نہیں ہے، یعنی ہمیں پتہ ہے کہ ہمارے ہاں کیا حال ہے جس طریقے سے پروسیکیوشن ہوتی ہے، یہ تو ہم ہائی پروفائل کیسز کی بات کر رہے ہیں، اب جو ڈے ٹو ڈے کیسز ہیں لوور کورٹس میں وہاں بھی آپ حال دیکھ لیں کہ پروسیکیوشن کا کیا ہے، تو دیٹس نو سرپرائز، لیکن میرے خیال میں ان ٹرمز آف دا پولیٹیکل سائڈ یہ بالکل ابھی تک مجھے تو کوئی چینج نظر نہیں آ رہا اس رویے میں کہ عمران خان صاحب کے ساتھ کوئی ایسی ڈیل ہو سکتی ہے جس کے نتیجے میں وہ اپنی جو جیل ہے اس سے باہر آ جائیں۔ مگر فہد صاحب یہ فرمائی دیجیے گا کہ یہ کہنا ایسی صورتحال میں کہ مذاکرات ان سے ہوں گے جن کے پاس طاقت ہے، تو پھر غلط تو نہیں ہے پی ٹی آئی کا یہ کہنا اگر ایسا ہی ہے جس طرح ساتھ بتا رہے ہیں جو کہ ہے؟ دیکھیے میرے خیال میں مہر یہ جو ساتھ بات کریں کہ نیو نارمل ہے، میرے خیال میں نیو نارمل نہیں ہے، یہ اولڈ نارمل ہے، یہ 1947 سے پاکستان میں یہ رائج ہے، کیا یہ غلط ہے؟ ایبسولوٹلی 100%۔ کیا اس میں پچھلے 70 سال میں کوئی تبدیلی آئی ہے؟ بالکل نہیں آئی۔ کیا جمہوری حکومتیں آئی ہیں یا ملٹری حکومتیں آئی ہیں یا کوئی بھی حکومت آئی ہے چاہے وہ آئیڈیلسٹک ہو چاہے وہ ریئلسٹک ہو، اس نے کبھی بھی یہ کہا ہے کہ جی جو ایگزیکٹو کی پاور ہے اس کو کم کریں اور جو عدلیہ کا جو اختیار ہے اس کو بڑھا کر انشور کریں کہ رول آف لا کی جو ہے ٹھیک ہے، وہ مگر فہد صاحب کہیں نہ حکمرانی ہو، کہیں کبھی بھی معاملات ایسا طے نہیں پا ہوا۔ رہے ہیں، کہیں نہ کہیں معاملات طے پا رہے ہیں، کیونکہ کل تک رانا ثناء اللہ سمیت جن سے ہماری بات ہوئی انکلوڈنگ سینیٹر فیصل واڈا صاحب، nobody saw this coming، مگر لب و لہجے میں بہت بڑی تبدیلی آ گئی ہے پی ٹی آئی کی، علیمہ خان صاحبہ ہوں، دیگر ان کے قائدین ہوں، کہیں نہ کہیں معاملات سدھار کی طرف جا رہے ہیں، کیا ہو رہا ہے؟ دیکھیے میرے خیال میں بہت زیادہ بات چیت تو ہو رہی ہے، اگر علی امین گنڈا پور صاحب کی 2 دن میں 2 بار عمران خان صاحب سے 1.5-2 گھنٹے کی ملاقات ہو رہی ہے تو آبویسلی ایک فیسیلیٹیشن ہو رہی ہے جس کے ذریعے کو بیچ کا راستہ نکالا جائے، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ 72 گھنٹے کی تلوار لٹکی بھی ہے، اس تلوار کے نیچے جو ہے وہ مذاکرات جو ہیں وہ ہمیشہ مشکل ہو جاتے ہیں اور دونوں طرف سے جو ہے وہ میکسیملسٹ ڈیمانڈ جو ہے وہ رکھی ہوئی ہیں۔ اب سوال یہ کہ کیا کمپرومائز ہو سکتا ہے، کیا پاکستان تحریک انصاف کچھ ایک سم سارٹ آف ریلیف لے کر جو کہ ان 3 مطالبات کا حصہ نہیں ہے یہ 24 نومبر کی جو کال ہے اس کو کال آف کر سکتی ہے؟ مجھے فی الحال مشکل لگ رہا ہے، بالکل کوشش ہو رہی ہے لیکن اس ڈیڈ لائن کے اندر جو ہے وہ اگر اس طرح کا کوئی بیچ کا راستہ نکل آیا جو کہ ہم سب کی امید ہے کہ نکل آئے، لیکن اگر نکل آیا تو میرے خیال میں بہت حد تک وہ ایک میریکل ہی ہوگا۔
اور آپ کو لگ رہا ہے کہ یہ باتیں کہیں نہ کہیں کسی انڈرسٹینڈنگ کے تحت ہی ہو رہی ہیں اور شہباز شریف صاحب سمیت ان کی کابینہ یہ حکومت دیگر کیا سوچ رہے ہوں گے جبکہ ضمانتیں اس طرح ہو رہی ہیں کیسز تو اسی وقت بنائے گئے یا ان کی بنیاد رکھی گئی؟ دیکھیے اگر اس سے مراد یہ ہے کہ کیا اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے کوئی چینج آف ہارٹ ہو رہا ہے یا چینج آف پالیسی ہو رہی ہے تو اس کی کوئی ٹھوس جو ہے وہ شواہد ہمارے سامنے نہیں ہے. ظاہر بات ہے اسپیکولیشن ہے، لیکن میرے خیال میں ان دا لارجر کانٹیکسٹ جو ہے یہ جو کچھ بھی ہو رہا ہے، یہ ایونٹ ہے 24 نومبر کا، اس سے لنکڈ ہے. یہ جو لارجر پولیٹیکل کانفلکٹ ہے میرے خیال میں اس سے اس کا براہ راست اس طریقے سے جو ہے وہ ربط نہیں ہے. بہت بہت